بڑے پیارے دوست ہیں چودھری بابر صاحب چودھری صادق صاحب اور راجہ زین صاحب اور خواجہ نیب حریف صاحب اور پنڈی صاحب نے بھی خواہش ہے کہ میں دو شعر پڑھاؤں میں چار صاحب کوئی ریاست نہیں کوئی پروگرام نہیں ہے دیتا میں کوشش کرسا اگر وال کو ساتھ دیتا Thank you.
سلطان ترجمة